اب جلالدین سیوتی وہ ہیں جن کو اہل حدیث بھی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، بریلوی بھی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، دیوبندی بھی رحمۃ اللہ علیہ اور امام سیوتی کہتے ہیں، جبکہ میرے نزدیک ان کے عقائد کے اندر بہت فساد موجود تھا. ایون یہ جو شیخ ذکریہ کا واقعہ ہے قبر سے ہاتھ باہر نکالنے والا، یہ سیوتی نے نقل کیا ہے. شیخ ذکریہ نے بےچارے نے ادھر سے اٹھایا ہے، یہ اصل جو معاملہ ہے یہ تو سیوتی کا کیا ہوا ہے. اس قسم کے بڑے معاملات، ان کی کتاب شرح الصدور فی الاحوال القبور، اس میں تو انہوں نے عجیب و غریب واقعات سیوتی نے لکھے ہیں کہ حضور کی وفات کے 500 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سمیت کسی بزرگ کا جنازہ پڑھنے کے لیے آگے. استغفر اللہ تبولی. تو اس قسم کی وہ بڑے دیو مالائی قصے کہانی لکھنے میں امام سیوتی المتوفا 911 ہجری مشہور ہیں.